الى يوم الدين اما بعد. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زنا، اس موضوع سے متعلق آپ کو یہ بتلایا گیا تھا کہ یہ عظیم گناہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے قبل بہت سالوں سے، جب سے بنی آدم ہیں، انسان کے اندر یہ گناہ ہوتا رہا ہے. انسانیت کی ایک تعداد اس گناہ کا ارتکاب کرتی آ رہی ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو جب نبی بنایا گیا اور آپ مکے سے جب مدینہ کو آئے، تو وہاں پر بھی اس کی کچھ صورتیں ہمارے سامنے آتی ہیں. مثال کے طور پر امام ابو عیسیٰ الترمذی رحمہ اللہ اپنی سنن میں ایک واقعہ لے کر آئے ہیں، شیخ البانی رحمہ اللہ نے صحیح قرار دیا ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک صحابی مرثد بن ابی مرثد الغنوی رضی اللہ عنہ، مرثد رضی اللہ عنہ 4 ہجری میں ان کا انتقال ہوا، لیکن ان کے جو والد تھے ابو مرثد کا ناز نام تھا ان کا، وہ 12 ہجری میں انتقال کر گئے. دونوں بدری صحابی ہیں. مرثد رضی اللہ عنہ وہ کہتے ہیں کہ جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام مکے سے مدینہ کو آئے، تو مکے میں کچھ ایسے لوگ رہ گئے تھے جنہیں قیدی بنا لیا گیا تھا. تو یہ جو صحابی ہیں مرثد رضی اللہ عنہ، یہ مکہ جاتے اور جو مسلمان قیدی ہوتے انہیں ایک ایک کر کے اپنے کندھے پر اٹھا لاتے. بڑے قوی شخص تھے اور بہت ہی طاقتور انسان تھے. ایک مرتبہ کیا ہوا، یہ مکہ گئے اور جا کر کے ایک صحابی کو لانا چاہا، تو وہاں پر ایک خاتون تھی جس کا نام تھا عناق، جسے عناق کہا جاتا تھا. یہ ان کی صدیقہ تھی، ان کی پرانی دوست تھی اور دونوں کا تعلق تھا اسلام لانے سے پہلے کی یہ بات ہے. اس خاتون نے ان کو دعوت گناہ دی. اس صحابی نے اپنے دامن کو پاک رکھنا چاہا، تو اس نے کہا کہ تم یہاں پر جو قیدیوں کو لینے کے لیے جو آتے ہو، اگر میرے ساتھ تعلقات کو قائم نہیں رکھو گے تو پھر میں ان کو خبر دے دوں گی اور یہ تمہیں گرفتار کر لیں گے. انہوں نے اسے کچھ منوایا، اسے کچھ کہا، لیکن وہ کسی طور پر بھی ماننے کے لیے تیار نہ تھی. صحابی رسول مرثد رضی اللہ عنہ بہرحال ایک صحابی کو اٹھا کر لائے. مدینے میں آنے کے بعد انہوں نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ اے اللہ کے رسول، میں مکہ جاتا ہوں اور مسلمان قیدیوں کو لانے کے لیے جاتا ہوں اور انہیں اٹھا لاتا ہوں، لیکن جو عناق ہے جس سے میرا تعلق ہے، وہ مجھے دعوت گناہ دیتی ہے یا یہ دھمکی دیتی ہے کہ وہ کسی طور پر بھی لوگوں کو اطلاع کر دے گی اور یوں ہم گرفتار ہو جائیں گے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے انہوں نے یہ مطالبہ کیا کہ اے اللہ کے رسول، آپ مجھے اجازت دیں کہ میں میرے اس تعلقات کو قائم رکھ سکوں اور میں اسے شادی میں بدل سکوں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد صحابی رسول مرثد الغنوی رضی اللہ عنہ کو آپ نے وہ آیت کریمہ پڑھ کر کے سنائیں جو سورۃ النور کی ابتدائی آیتوں میں سے ہیں. کہا کہ الزانی لا ینکح الا زانیۃ او مشرکہ والزانیۃ لا ینکحها الا زانی او مشرک وحرم ذلك على المؤمنین. کہ جو مرد زانی ہے اس سے یا تو ایک زانیہ عورت شادی کرے گی یا ایک مشرکہ عورت. ویسے ایک زانیہ عورت ہے، اسے کوئی شادی کرنے کے لیے جائے گا تو ایک زانی مرد جائے گا یا ایک مشرک مرد. ایک طیب مرد، ایک پاک باز مرد جس نے اپنے دامن کو بچا کے رکھا ہو داغدار ہونے سے، یا ایک خاتون جس نے اپنی عفت کا لحاظ کیا ہو، پاک دامن عورت جس نے اپنی عزت پر آنچ آنے نہ دی ہو، وہ کیسے تیار ہو سکتی ہے کہ ایک زانی مرد سے جا کے شادی کرے. ویسے ہی تم فلا تنکحا، تم اسے شادی مت کرو، تم اسے نکاح مت کرو، اس لیے کہ تم ایک مسلمان ہو، ایک پاک باز ہو اور ایک زانیہ عورت ہے. اسے تو کوئی مشرک مرد ہی جا کر شادی کر سکتا ہے یا زانی مرد. آپ علیہ الصلوۃ والسلام مدینے آنے کے بعد ماحول کو عمدہ سے عمدہ کرنے کے باوجود ایک دو صورتیں ہمارے سامنے پھر بھی آتی ہیں. بہرحال یہ ایک بشری تقاضا ہے جو انسان سے ہو جاتا ہے، لیکن یہ ایک عظیم گناہ ہے جس سے یہ عمل ہوتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں وہ نہایت عظیم گنہگار سمجھا جائے گا اور اس کے لیے سزا بھی بڑی خطرناک رکھی گئی ہے.